बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं शुएब ख़ान, अल मनान रोज़गार ऑफ़िस, मरी रोड रावलपिंडी और मंडी मोड़ रोज़गार ऑफ़िस, पीर बदाई रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। सर्दी बहुत है, अपना भी ख्याल रखिए और अपने घर वालों का भी ख्याल रखिए, क्योंकि बारिशें बिल्कुल नहीं हो रही। इस वजह से हर तरफ जो है कोहरा पड़ा होता है, सुबह भी और रात को भी। इसलिए अपनी हिफाजत इंसान खुद ही कर सकता है ताकि डॉक्टर से बचा रहे। मेरे पास बहुत सी वैकेंसियाँ आ चुकी हैं, और मेरा मेरा दिल कर रहा था कि कल भी मैं आपको बताता या परसों भी बताता, लेकिन मैं इंतहाई मसरूफ़ था। कुछ क्लाइंट्स के साथ मसरूफ़ था, कोई ज़ाती मसरूफियात थी, तो वहाँ भी ज़रूरी शिरकत करनी थी। इस वजह से मैं आपसे 2-3 दिन ज़रा आउट रहा हूँ, माज़रत ख़्वाह हूँ। और जब मैं आउट होता हूँ और वीडियो 1-2 दिन नहीं बनाता तो परेशान मत हुआ करें। बहुत से काम होते हैं, बहुत से मामलात होते हैं, बहुत से लोगों से मिलना होता है, ज़ाती मसरूफियात भी बहुत सारी होती हैं, और अकेला बंदा हूँ, 2 दफ्तर चला रहा हूँ, तो ये भी एक बड़ी बात होती है। तो जी मेरे पास जी इस्लामाबाद में और रावलपिंडी में बहुत सी वैकेंसियाँ आई हैं, लेकिन मुझे नहीं पता कि क्या वजह है कि पंजाबियों और कश्मीरियों की डिमांड ज़्यादा बढ़ गई है। हर जगह पे हॉस्टल हो तब भी, सिक्योरिटी गार्ड हो तब भी, या फिर घरों में भी बहुत सी जगहों पे पंजाबी और कश्मीरी जो है वो डिमांड ज़्यादा लोगों की आ रही है। जैसे जैसे डिमांड आती है, कोई कहता है जी मुझे कराची वाले बंदे चाहिए, मैं आपको बता देता हूँ। कोई कहता है जी मुझे पठान चाहिए, मैं बता देता हूँ आपको। लेकिन आज की वीडियो खसूसी जो है पंजाबियों और कश्मीरियों के लिए जी। जी हाँ, बिल्कुल ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ समझ लें कि जी आज की सारी वैकेंसियाँ जो है वो पंजाबी और कश्मीरियों के लिए हैं, क्योंकि कश्मीरियों की ज़्यादा डिमांड आ रही है, पंजाबियों की ज़्यादा डिमांड आ रही है, तो घरों में भी लोगों बहुत सारे चाहिए। मेरे पास जो आज मैं आपको बताता चलूँ कि मुझे 17 अदद कुक चाहिए पिंडी और इस्लामाबाद में। पिंडी और इस्लामाबाद में घरों में, हॉस्टलों में, होटलों में जो है मुझे 17 अदद कुक चाहिए। अच्छे खाने बना सकें, जिनके हाथ में लज्जत हो, जिनको मुकम्मल तजर्बा हो खाना बनाने का, और सिर्फ सालन ही ना बना सकें, हांडी ही ना बना सकें, बल्कि रोटी भी बना सकें। ठीक है, रोटी जो है वो घर वाले तो चले तंदूर में बन जाती है, वो तो अपना सॉरी चूल्हे पर बन जाती है, लेकिन जो हॉस्टल की कुक की नौकरी होती है, कुक की वैकेंसी होती है, उसमें आपको तवे पे भी रोटी बनानी होती है या फिर तंदूर पे रोटी बनानी होती है। दोनों काम आपने अकेले खुद करने होते हैं। साथ आपको 1-2 हेल्पर मिल जाते हैं, जहाँ पे हॉस्टल में जहाँ पे कुक होते हैं वहाँ पे हेल्पर लाजमी आपके साथ किचन हेल्पर के तौर पर आपकी मदद, आपको सपोर्ट करने के लिए मौजूद होते हैं। तो मुझे जी कुक चाहिए, अगर कोई पंजाबी या कश्मीरी जिनका पहले से तजर्बा हो घरों में काम करने का, क्योंकि घर के कुक जो है उनका खाना बनाने का स्टाइल और होता है, हॉस्टल में जो कुक होते हैं उनका खाना बनाने का स्टाइल और होता है, मिर्च मसाले का अंदाज़ कुछ और होता है, और होटलों में जो कुक होते हैं वो एक अलहदा कुक होते हैं, उनका भी एक मुनफरिद स्टाइल होता है। तो हर कैटेगरी होता है, होटल की अलहदा कुक चाहिए, हॉस्टल के लिए अलहदा चाहिए, घरों के लिए अलहदा कुक चाहिए जी। सारे पंजाबी और कश्मीरी चाहिए। जो भी इस काम में महारत रखता है वो मुझसे सुबह 10 से 2 बजे रब्ता किया करे जी। मेरा टाइम बहुत शॉर्ट है ऑफ़िस का। सुबह 10 बजे मेरा ऑफ़िस खुलता है, ओपन होता है, मोबाइल खुलता है, 2 बजे बंद हो जाता है, तो मैं आपको लगा दिया करूँगा। दूसरी बात ये है कि जी मुझे कोई इस्लामाबाद में मेरे पास 20 से ज़्यादा घर आ चुके हैं जिनमें हेल्पर लड़के चाहिए। हेल्पर लड़के वो होते हैं जो घरों में सफाई सुथराई कर सकें, डस्टिंग कर सकें, पोछा लगा सकें, शीशे साफ़ कर सकें, अलमारियाँ साफ़ कर सकें, कारपेट साफ़ कर सकें। झाड़ू मार के कारपेट साफ़ नहीं करने होते, बल्कि कारपेट पे मारने वाले ब्रश होते हैं। तो इसलिए मैं कुछ लोग ज़्यादातर नाकाम हो जाते हैं घरों में काम करने में। उनका उनका ये माइंड होता है, ये ज़हन होता है कि घरों में जाएंगे मुलाजमीन, सफाई सुथराई मामूली होगी और जनाब वो झाड़ू मार के तो या सफाई सुथराई डस्टिंग हल्का फुल्की करके तो साइड पे हो जाएंगे। ये चीज़ नहीं होती। 12 घंटे ड्यूटी होती है जी। हर काम में 12 घंटे से कम मेरे पास कोई ड्यूटी नहीं होती। आपको घरों में जो हेल्पर चाहिए होते हैं वो पंजाबी और कश्मीरी चाहिए, जो कारपेट पे बुरश मार सके, अच्छी तरह सफाई कर सके, शीशा साफ़ कर सके। शीशे साफ़ करने में महारत तो रखते हूँ कि शीशा कपड़े से ज़्यादा साफ़ नहीं होता, बल्कि अखबार से ज़्यादा साफ़ होता है। तो शीशा साफ़ करने का में भी एक तरीका कार होता है। तो इसी तरह
گاڑی دھونا بھی، گاڑی صاف کرنا بھی، یہ بھی ایک چیز، اور پوچھا مارنا، اور باغ میں پانی دینا، گارڈین میں یعنی سین میں پانی دینا، تو یہ بھی ایک بہت ہی جان جوکھوں کا کام ہوتا ہے. یہ کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہوتا، یہ محنتی لوگوں کا کام ہوتا ہے. جو بندہ پنجابی کشمیری جس نے پہلے گھروں میں کام کیا ہو بطور ہیلپر، بطور ورکر، بطور لیبر، سخت محنت جان، سخت جان والا، محنت کرنے والا، سخت مضبوط جسم والا، ہارڈ کام کرنے والا، تو وہ پنجابی اور کشمیری میرے پاس آ جائیں جی. بہت سے گھروں میں میرے پاس نوکریاں آئی ہوئی ہیں ہیلپر میں آپ کو لگا دوں گا. راولپنڈی اور اسلام آباد میں گھروں میں مجھے ڈرائیور چاہیے، بہت سارے ڈرائیور چاہیے، سب پنجابی اور کشمیری چاہیے جی. اور ان کی عمر کم از کم 30 سے 40 سال ہونی چاہیے. موٹر وے کے کوڈ اور موٹر وے کے قوانین کے واقف ہونا چاہیے، یعنی کہ موٹر وے پہ گاڑی کے ٹریفک اصول کا پتہ ہونا چاہیے، اور پنڈی اسلام آباد کے راستوں کا پتہ ہونا چاہیے. بعض میرے پاس ڈرائیور فضول وقت ضائع کرتے ہیں کہ جی ہم گوگل پہ چلا لیں گے، ہم میپ پہ چلا لیں گے. بھائی گوگل والے اور میپ والے ڈرائیور اللہ کا واسطہ اپنے پاس ہی ڈرائیوری رکھیں، گوگل والی اور ڈرائیوری. یعنی کہ مجھے وہ ڈرائیور چاہیے جن کے پاس پولیس کا کریکٹر سرٹیفکیٹ ہونا لازمی ہے، پولیس کی تصدیق لازمی ہے، چاہے 15 سے ہو، چاہے اپنے مقامی تھانے سے ہو، ڈی پی او آفس سے ہو، لیکن کریکٹر سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے. تھانے کی مہر کی مہر نہیں ہونی چاہیے. آن لائن جو آتا ہے وہ کریکٹر سرٹیفکیٹ وہ 15 سے راولپنڈی اسلام آباد کی طرح ہر پورے پنجاب میں بھی ہے، سینٹر ہیں، مراکز ہیں، وہاں سے بنتے ہیں. تو جب آپ جاتے ہیں تو وہاں کہیں جی ہمیں کریکٹر سرٹیفکیٹ چاہیے، تو پولیس خود سمجھ جاتی ہے کہ اس کو کیسا کریکٹر سرٹیفکیٹ چاہیے، تو وہ پھر آپ کو بنا دے دیتے ہیں. تو پولیس کا کریکٹر سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، اس میں تصویر لگی ہوتی ہے باقاعدہ. ڈرائیور کے لیے جی پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ لازمی ہے. حالات بہت خراب ہیں، ہر واردات ہو رہی ہے، چوری ہو رہی ہے، ڈکیتیاں ہو رہی ہیں. لہٰذا راولپنڈی اسلام آباد میں جو فول پروف سیکورٹی کے انتظامات ہیں جی، کیونکہ یہاں پہ پولیس بھی سخت ہے، قانون نافذ کرنے والے ویسے بھی ادارے سخت ہوتے ہیں، واچ ہوتے ہیں، اور سختی کر دی ہوئی ہے پولیس نے کہ جی ہر گھر میں جو ملازم رکھا جائے گا باقاعدہ اس کی چھان بین جو ہوگا، باقاعدہ اصل آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ اس مقامی تھانے میں اس کا تصدیق کروایا جائے گا، مالکان کروا لیں گے. تو میرے پاس جو اصل آئی ڈی کارڈ بے فارم یا اسکول سرٹیفکیٹ والے یا اسکول کارڈ والے وہ میرے پاس نہ آئیں. یا بعض لوگ میرے پاس لڑکے آ جاتے ہیں کہ جی ہمارا والد کا کارڈ ہے، شناختی کارڈ ہے، ہماری والدہ کا ہے، ہمارے بھائی کا ہے، ہمارے چچا کا ہے، ہمارے ماموں کا ہے، ہمارے تایا کا ہے. ہم چچا کو لے آتے ہیں، تائے کو لے آتے ہیں، بڑے جعلی چچا بھی بن کے آ جاتے ہیں، بڑے جعلی کزن بھی بن کے آ جاتے ہیں. تو وہ فیل ہو جاتے ہیں یہاں پہ آ کے. لہٰذا اصل کارڈ بندے کا خود ہونا چاہیے، فوٹو کاپی بالکل نہیں چلتی جی. باقاعدہ اصل نادرا کا کارڈ، نادرا کا اصل کارڈ جس کے پاس ہے وہ بھی ہونی چاہیے. میں آپ کو بتاؤں کہ میرے پاس بہت سے ملازمین آتے ہیں. آج میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، جن کے پاس نادرا کا شناختی کارڈ ہوتا ہے، لیکن نادرا کے آئی ڈی کارڈ میں جو چپ ہوتی ہے نا وہ سلور کی، تو وہ انہوں نے نکالی ہوتی ہے. تو جب میں ان سے پوچھتا ہوں کہ یار یہ چپ کیوں نکالی گئی، کہاں، تو وہ جی گر گئی تھی. یار خدا کا واسطہ ہے، نادرا کے شناختی کارڈ سے چپ گر جاتی ہے؟ یہ تو ناممکن سی بات ہے. بہت سے چلاک کرمنل لوگ ہوتے ہیں جو ایسے کام کرتے ہیں. لہٰذا میں جو ہے کیونکہ تاکہ وہ ان کی لوکیشن آ سکے، بڑی بڑی چیزیں ہوتی ہیں، میں آپ کو کیا بتاؤں، بعض چیزیں نہیں بتانے والی ہوتی. لہٰذا نادرا کا اصل کارڈ ہونا چاہیے جی، اپنا ذاتی ہونا چاہیے. جعلی تصویریں لگا کے میرے پاس بھی بڑے لوگ کارڈ لے کر آ جاتے ہیں جی یہ ہمارا کارڈ ہے جی، ہمارا یہ وہ اصل گم ہو گیا جی، ہم نے اصل اپلائی کیا ہوا ہے سرکاری نوکری کے لیے. نہیں سوری، اگر آپ نے وہاں پہ اپلائی کیا تو پھر وہیں پہ اپلائی کر کے رکھیں. میرے پاس جو بندہ ہے، میں پہلے ہی بتاتا ہوں، ناڑے کا سچا ہے، ناڑے کا سچا ہے، ٹھیک ہے. تو میرے پاس اصل آئی ڈی کارڈ لے کر آئے تو میں انشاءاللہ اس کو فوری طور پر جاب لگاؤں گا. پنجابی اور کشمیری میرے پاس ڈیمانڈ ہے جی. یہ ویڈیو آج کی پنجابی اور کشمیریوں کے لیے خصوصاً بنائی جا رہی ہے. اسی طرح جی مجھے پولٹری فارم ہے، راولپنڈی میں پولٹری فارم ہے، وہاں پہ ہیلپر بھی چاہیے، ورکر چاہیے، لیبر چاہیے، کھانا پینا، رعایت، 4 چھٹیاں، میڈیکل، ہر چیز کی سہولت ہے. وہاں بھی ڈیمانڈ ہے کہ جی پنجابی ہو جائیں، کشمیری ہو جائیں تو زیادہ بہتر ہے. تو زیادہ کام کرنے والے ہارڈ ورکر ہوں، کم سے کم 25 سال سے اوپر ان کے، اور 40 سال سے کم، 40 سال تک، 25 سے 40 سال تک عمر ہو. تو اچھی تنخواہیں ہیں پولٹری فارموں میں. تو میرے پاس جو بھی آ سکتا ہے وہ بھی آ سکتا ہے پنجابی اور کشمیری پولٹری فارم کے لیے. اس لیے میرے پاس اس طرح میرے پاس راولپنڈی اور اسلام آباد میں بہت سی ہاؤسنگ سوسائٹیاں
आ गई हैं, सेक्टर आ गए हैं, मुख्तलिफ फेस सेक्टर आ गए हैं, टाउन आ गए हैं मेरे पास, जहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड्स की ज़रूरत है। सिक्योरिटी गार्ड वर्दी में उन्हें ड्यूटी करेगा और उसको 12 घंटे ड्यूटी करनी पड़ेगी। रात की भी ड्यूटी हो सकती है या दिन को हो सकती है। खाना पीना रिहाइश 3 टाइम मिलेगा। 4 छुट्टियाँ भी आपको मिल सकती हैं और मेडिकल की सहूलत भी मुफ्त मौजूद है। नमाज रोज़े का भी टाइम आपको मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपकी उम्र 23 साल से लेकर 50 साल तक होनी चाहिए और असल आईडी कार्ड होना चाहिए। 23 साल से 50 साल तक आपको होनी चाहिए। 10 मिनट में आपको हर नौकरी 10 मिनट में इंशाल्लाह मैं आपको दूँगा। इसी तरह मुझे जो किचन हेल्पर चाहिए इस्लामाबाद और रावलपिंडी में, अच्छी फैमिलियाँ, सरकारी फैमिलियाँ, कुछ सरकारी अफसरान हैं ना, उनके घरों में चाहिए जहाँ पे किचन हेल्पर चाहिए। किचन हेल्पर सुबह की चाय बना ले, पराठा बना ले, अंडा बना ले, रोटी बना ले, बर्तन धो ले, सलाद काट ले, आटा गूँध ले, पेड़े बना ले, उसको मुकम्मल तौर पर किचन हेल्पर कहा जाता है। छोटी फैमिलियाँ हैं इस्लामाबाद रावलपिंडी में जिनको किचन हेल्पर चाहिए और छोटे मोटे घरेलू काम भी करने होंगे, जो भी मेरे पास आ सकता है। तो इस वक्त मेरे पास बहुत सी वैकेंसियाँ किचन हेल्परों की आ चुकी हैं। मैं इंशाल्लाह और जो किचन हेल्पर होंगे उनकी उम्र बहुत हुई 18 से 21 साल की होनी चाहिए। 18 से 21 साल पंजाबी और कश्मीरी होने चाहिए जी। इसी तरह जी मेरे पास इस्लामाबाद में कोई 24 से ज़ायद घर हैं, बड़े अच्छे घर हैं, छोटी फैमिली हैं और जहाँ पे उनको हेल्पर लड़के बहुत सारी तादाद में चाहिए, लेकिन उनकी भी उम्रें 18 से 21 या 22 से ऊपर नहीं होनी चाहिए। 18 से 21 या 22 से ऊपर नहीं होनी चाहिए। इसी तरह मेरे पास इस्लामाबाद में एक कंपनी है जी, बहुत अच्छी कंपनी है, गुड्स की कंपनी है और वहाँ पे जो है लोडर्स चाहिए, खाना पीना रिहाइश मिलेगी, लेकिन 25 साल से लेकर 40 साल तक उनकी उम्र हो, सख्त मेहनत लोडिंग का काम पहले कर चुके हों तो उन्हें खाना पीना रिहाइश मिलेगी। कोटली सतिया में अपना कोटली आज़ाद कश्मीर में भी मुझे चाहिए, मीरपुर में भी लोडर चाहिए, इस्लामाबाद के कंपनी में भी लोडर बहुत सारी तादाद में चाहिए। इसी तरह जी मुझे इस्लामाबाद के कोई 10-12 घर ऐसे हैं जहाँ पे मियाँ बीवी की ज़रूरत है। बीवी जो है घरों में काम करेगी, मियाँ जो है वो चौकीदारी का काम करेंगे या फिर माली का काम करेंगे। तो वहाँ भी इस्लामाबाद के बहुत से घरों में मुझे मियाँ बीवी चाहिए, बग़ैर बच्चों वाले चाहिए, पंजाबी और कश्मीरी चाहिए और किसी जगह किसी शहर या सूबे के नहीं होने चाहिए। इसी तरह जी मुझे जो है यहाँ पे रावलपिंडी में अच्छे रेस्टोरेंट हैं, रहायशी रेस्टोरेंट हैं, जहाँ पे वेटर्स चाहिए। वेटर्स कश्मीरी हों, पंजाबी हों, उम्र 20 या 21 साल से ज़्यादा ना हो, 18 से 21 साल हो, ठीक है, जिनको पहले वेटरी का अच्छा खासा तजर्बा हो और पहले किसी अच्छे रेस्टोरेंट में काम कर चुके हों बतौर वेटर का। उन्हें तनख्वाह के साथ उनके लॉन्ड्री, कपड़े धोने का उनको जो है वो उनको मुफ्त सहूलत, उनको कपड़े धुले मिलेंगे उनको, लेकिन वेटरी अच्छी कर सके हों, उनकी अच्छी तनख्वाह होगी और खाना पीना मुफ्त होगा, रिहाइश मुफ्त होगी, सर्विस चार्जेस आपको मुफ्त मिलेंगे, टिप मुफ्त मिलेगी और ये कम से कम 35-40 हज़ार से ज़्यादा तनख्वाह बन जाती है। तनख्वाह चाहे कम हो लेकिन सर्विस चार्जेस टिप मिला के तो अच्छी बन जाती है। तो इस तरह के मुझे लड़के वो चाहिए मैं अगर रेस्टोरेंट में चाहिए और रेस्टोरेंट के लिए चाहिए जो रहायशी रूम सर्विस के लिए वेटरी कर सकें, लेकिन वो ऐसे चाहिए जिन्होंने पहले काम किया हो, जहाँ से भी किया हो, लेकिन अच्छे रेस्टोरेंट में किया हो। मैं बाकायदा पूछ लेता हूँ, मैं बाकायदा उस होटल में रेस्टोरेंट में फ़ोन करके तस्दीक कर सकता हूँ। लिहाजा ये मेरे पास एक मेहरबानी, आने से पहले ज़रूर सोच के आइएगा कि मैं आपकी तस्दीक लाजमी करूँगा वेटर के लिए। बाद में ना आपको शर्मिंदगी का सामना करना पड़े, ना परेशानी का सामना पड़े, ना नाकामी का सामना करना पड़े, ना मुझे क्लाइंट के सामने शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। तो मेरे पास जी बहुत सारी ड्यूटियाँ, जिनके पास असल शनाख्ती कार्ड हैं वो मेरे पास आ जाएँ। घरों के में नौकरियाँ, हॉस्टलों में नौकरियाँ, होटलों में नौकरियाँ, रेस्टोरेंट में नौकरियाँ, कंपनियों में नौकरियाँ। इसी तरह मुझे जी हैवी ड्राइवर चाहिए, हैवी HTV ड्राइवर चाहिए, जिनको कश्मीर के तमाम रूट्स का पता हो, पंजाब के रूट्स का पता हो और वो लोडर जो ट्रक तक चला सकते हों, बड़े ट्रक चला सकते हों। लोडिंग का कंपनी है वहाँ पे उनको जो है ट्रक चलाने होंगे और खाना रिहाइश वहाँ पे सफरी अखराजात सब कुछ मिलेंगे। हैवी ड्राइवर चाहिए, पंजाबी और कश्मीरी होना लाजमी है, लेकिन उनके लिए अशद ज़रूरी है कि उनकी नज़र ठीक हो, वो बीमारी में किसी में मुब्तला ना हो, आए रोज़ छुट्टियाँ ना कर सकें, वो ज़्यादा फ़ोन ना करने वाले हों, क्योंकि बाज़ ड्राइवर होते हैं फ़ोन
سارا دن لگے رہتے ہیں، دوران ڈرائیونگ بھی لگے رہتے ہیں۔ اس کمپنی کے مالکان کی سخت ہدایت ہے کہ فون لمبے سننے والے اور ہر وقت فونوں پہ لگے رہنے والے ڈرائیوروں کی ضرورت ہمیں بالکل نہیں ہے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، میرے پاس کوئی گھر آ گئے ہیں، نہ کچھ گھر ہیں، وہاں پہ اچھے ڈرائیور چاہیے، لیکن جن کو راولپنڈی اور اسلام آباد کے تمام راستوں کا پتہ ہو، مارکیٹوں کا پتہ ہو، موٹر وے کوڈز کا، موٹر وے کے جو قوانین کا پتہ ہو، باقاعدہ جہاں پہ آپ کو بھیجا جائے گا وہاں پہ آپ کا انٹرویو ہوگا، موٹر وے کوڈ معلوم کیے جائیں گے، موٹر وے کے قوانین کا پتہ آپ سے پوچھا جائے گا۔ اگر آپ فیل ہو گئے تو آپ کو ناکامی ہوگی اور وہیں سے واپس ہونا پڑے گا۔ لہٰذا میرے پاس وہ بندہ ہے جو مکمل ایک پریکٹیکل بندہ ہے، جب میں کہوں نا کہ اس کام میں مجھے پریکٹیکل بندہ چاہیے تو پھر پریکٹیکل بندہ ہی چاہیے۔ اس کے علاوہ جی میرے پاس بہت سی نوکریاں میں یہاں پہ تفصیل کے ساتھ ذکر نہیں کرنا چاہتا۔ ٹائم کی انتہائی فوج کی طرح سخت پابندی ہے جی۔ صبح 10 بجے سے 2 بجے میرا ٹائم ہوتا ہے۔ 2 بجے میں اپنا موبائل سننا بند کر دیتا ہوں، چھوڑ دیتا ہوں، اور میں اپنا موبائل جو ہے وہ سائلنٹ پہ لگا کے وہ میں ایک سائڈ پہ رکھ دیتا ہوں، تو پھر میں نہیں سنتا کسی کا موبائل۔ 2 بجے کے بعد میں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ میں کسی کا موبائل سن جاؤں۔ ہاں یہ ہے کہ رات کو آپ کو میں کسی جگہ گھر بیٹھا ہوں گا، فارغ بیٹھا ہوں گا، تو آپ کو میسج کر دوں گا، اس میں آپ کا میرے دفتر کا ایڈریس، میرے دفتر کے ٹائمنگ، میرا نام اور جو ہے فون نمبر شامل ہوں گے۔ باقی میں 2 کے بعد سوال ہی نہیں پیدا، سوچیے بھی مت کہ 2:05 ہو گئے تو میں آپ کا فون سن جاؤں۔ پورے 2 بجے آفس میرا کلوز ہو جاتا ہے۔ 2 بجے سے پہلے جو آئے گا وہ نوکری لے لے گا، جو 2 بجے سے 10 اور 2 کے درمیان آئے گا وہ نوکری لے گا۔ اگر 2:05 پہ پھر بھی آپ آئے تو میں آپ کو نہیں ملوں گا، میرا دفتر آٹومیٹکلی لاک میں کر کے چلا جاتا ہوں، پھر آپ کو میں نہیں مل سکتا، پھر آپ کو دوسرے دن کا انتظار کرنا پڑے گا، چاہے آپ باہر سوئیں، کہیں سوئیں، جہاں مرضی سوئیں، جہاں جیسے مرضی رہیں، جو مرضی کریں، میں فون کبھی کسی کا نہیں سنتا، کیونکہ پھر میں اپنے دیگر کاموں میں مصروف ہو جاتا ہوں اور میں نکل پڑتا ہوں نئی ویکنسیوں کے لیے۔ تو اسی لیے جی میرے پاس ہر طرح کی ویکنسی ہیں الحمدللہ۔ راولپنڈی اسلام آباد میں کسی بھی روزگار آفس میں کے پاس اتنی ویکنسیاں نہیں ہیں، کسی کے پاس اتنی اچھی ویکنسیاں نہیں ہیں۔ جہاں پہ میرے پاس جتنے بھی کلائنٹ ہیں، میں وہی ان کلائنٹ میں وہاں پہ بندے دیتا ہوں جہاں پہ جو ملازمین کی عزت کریں۔ اگر ملازمین خود بدتمیزی کر کے، گروپ بندی کر کے، بد اخلاقی کا مظاہرہ کر کے جانا چاہتے ہیں تو پھر وہ ان کی اپنی مرضی ہے، وہ پھر اپنے تنخواہ سے بھی محروم ہو جاتے ہیں اور پھر وہ گھروں نکال دیے جاتے ہیں یا خود ہی چلے جاتے ہیں، تو وہ اپنا نقصان خود کرتے ہیں، نہ میرا کرتے ہیں نہ کلائنٹ کا کرتے ہیں۔ باقی جہاں بھی آپ کو میں ملازم رکھاؤں، میری آپ سے بار بار ریکویسٹ ہوتی ہے، اگر آپ کو وہاں پہ کوئی مسئلہ ہے تو آپ نوکری چھوڑنے سے پہلے مجھے فون پر بتایا کریں کہ شعیب صاحب، شعیب بھائی، شعیب چچا کہ یہ بات ہے، ہم اس وجہ سے نوکری چھوڑ رہے ہیں، یہ ہمیں پرابلم ہے، یا ہمارا یہ مسئلہ حل کراؤ۔ میں آپ کا مسئلہ حل نہ کراؤں تو ٹھیک ہے، تنخواہ کی ذمہ داری میں کسی صورت نہیں لیتا جی، کیونکہ بعض لوگ ہوتے ہیں کہ مرضی سے تنخواہ 8-10 دن، 12 دن، 20 دن لگا کے وہ بھاگ جاتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں جی ہماری دیہڑیاں جو لگی ہیں وہ دیں۔ بھائی دیہڑی دار والا میرے پاس کوئی ملازمت نہیں ہے۔ آپ 28 دن لگا کے بھی اگر چھوڑ کے نوکری چلے جائیں گے تو آپ کو ایک آنا ٹکا بھی نہیں ملے گا، پورا مہینہ آپ کو لگانا پڑتا ہے۔ میں آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کروں گا، لیکن آپ بھی میری عزت رکھیں، میرے ادارے کی عزت رکھیں۔ باقی اگر کسی کے زیادتی کوئی مالکان کر جاتا ہے، کوئی گالی نکالتا ہے، کوئی آپ کو سرزنش کرتا ہے، کوئی آپ سے ناروا سلوک رکھتا ہے، کوئی آپ سے تکمیز رویہ رکھتا ہے، تو آپ مجھے بتائیں، میرا کام ہے ان سے بات کرنا۔ اگر پھر نہ وہ مانیں تو میرا کام ہے کہ آپ کو میں خود کہوں گا کہ آپ چھوڑ کے میرے پاس آئیں، میں آپ کو دوسری نوکری دے دوں گا۔ اگر آپ خود چھوڑ کے آئیں گے یا بدتمیزی یا کام نہ کرنے کی وجہ سے یا کام سے انکاری کی وجہ سے چھوڑیں گے تو پھر میرے دفتر کے دروازے آپ کے لیے ہمیشہ کے لیے بند ہوں گے، کیونکہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، رزق رازق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، عزت ذلت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ تو پورے پاکستان سے جی جو بھی ہے میرے پاس آنے سے پہلے لازمی فون کیا کریں، مختصر گفتگو کیا کریں۔ میسج پہ میں جواب بالکل نہیں دیتا۔ ایک پہلی بات، واٹس ایپ میرا ہے ہی نہیں، واٹس ایپ میں اٹینڈ ہی نہیں کرتا، کیونکہ واٹس ایپ میں نے ایک پرسنل خاص نمبر رکھا ہوا ہے، تو وہ میں اپنے صافی بھائیوں کے لیے رکھا ہوا ہے، میں باقی کسی کے لیے میں واٹس ایپ استعمال نہیں کرتا، نہ میں واٹس ایپ کسی کو دیتا ہوں، کوئی چاہے کچھ ہو جائے۔ کوئی کہتا ہے جی میں نے واٹس ایپ پہ ایک بات کرنی ہے، تو میری طرف سے جو یہ سوچ رکھتے ہیں کہ واٹس ایپ پہ بات کریں گے، واٹس ایپ پہ بات کرنا چاہتے ہیں، وہ بے شک مجھے فون نہ کریں، نہ میرے پاس نوکری کے لیے آئیں۔ میں صاف کھلا دل کا صاف گوپ کرنے عادی ہوں بات کرنے کا، میرا کام ہے آپ کو کام پہ لگانا۔ اگر آپ
آپ کام اپنی رزق کے ساتھ کھیلیں گے اور آپ اپنے رزق کو خراب کریں گے اور اس سے نہ میرا نقصان کریں گے نہ کلائنٹ کا نقصان کریں گے، میں ان کو کوئی اور ملازم دے دوں گا اور بات کر دوں گا، میرا بھی رزق چلتا رہے گا، ان کے پاس بھی ملازم آ جائیں گے، نقصان صرف آپ کا ہوتا ہے۔ لہٰذا کام جہاں پہ میں آپ کو لگاؤں تو مجھے پتہ ہوتا ہے کہ آپ کس جگہ کام کرنے والے ہیں اور آپ نے کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے وہی کام کرنا ہے جو میں آپ کو لگاؤں گا، انشاءاللہ آپ کام کر سکتے ہوں گے۔ باقی اگر نہیں کرنا تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ جی دیگر روزگار آفس ہے تو بشک جائیں، وہ بھی روزگار اپنے رزق کے آفس سے رزق کے لیے کھول کے بیٹھے ہیں، تو جہاں آپ کو مرضی بالکل جائیں۔ میں آپ کو نہیں کہوں گا کہ جی فلانے پاس نہ جائیں، فلانے کے پاس نہ جائیں، فلانے کے فیس نہ دیں، فلانے کو نہ دیں، فلانا دیں، میرے کوئی ضرورت نہیں۔ میرے اللہ تعالیٰ نے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات نے میرے مقدر میں جو آخری سانس تک مجھے جو رزق لکھ دیا ہے وہ مجھے ہر صورت ہر حالت میں ملنا ہے، اس کو کوئی روک نہیں سکتا۔ تو میں 0312 50 54 021 0312 50 54 021 میرا نمبر ہے۔ اور منڈی موڑ جب آتے ہیں پیر بدائی روڈ پہ، منڈی موڑ پہ ایک بڑی مسجد ہے، اسے کہتے ہیں مسجد عبداللہ بن عباس، اس کے ساتھ ہی المدینہ آٹو سپیئر پارٹ والی مین سڑک پہ المدینہ آٹو سپیئر پارٹ ہے۔ بعض لوگ المدینہ ہوٹل سمجھتے ہیں، المدینہ آٹو سپیئر پارٹ ہے جہاں گاڑیوں کا سپیئر پارٹ بکتا ہے۔ المدینہ بڑی مشہور گلی ہے، وہاں پہ اس گلی میں پہلا دفتر ہی میرا، تو آپ آ سکتے ہیں۔ پیر بدائی مارگلہ اسپتال پیر بدائی میں آپ آ جائیں تو مارگلہ اسپتال بڑا مشہور ہے، اس کے سامنے والی سائڈ پہ، اس کے بالکل اپوزٹ سامنے جو ہے المدینہ آٹو سڑک کراس کریں تو آپ کسی سے شاہ خالد مارکیٹ المدینہ آٹو سپیئر پارٹ والی گلی میں آ جائیں، ادھر آ کے مجھے کال کر سکتے ہیں۔ صبح 10 بجے میرا آفس اور موبائل دونوں اوپن ہوتے ہیں، 2 بجے میرے آفس اور موبائل کلوز ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا، نیکسٹ نئی ویکینسی ہوگی۔ والسلام۔